اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. معزز خواتین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک نظم پیش کر رہی ہوں، عنوان ہے پیغام عید. نظم پیش خدمت ہے، ملاحظہ فرمائیے. سلام و رحمت، سب کو عید مبارک. کیسے کروں بیاں میں شان و شوکت جمال عید، تکتی ہے ہر آنکھ کس شوق سے رؤیت ہلال عید. عید آتی ہے مسرتوں کا حسین پیغام لیے، اپنے ہاتھوں میں توحید کا جام لیے. چاند رات کو بڑی دھوم سے میلا لگاتی ہے عید، صبح سویرے بارش نور سے نہاتی ہے عید. ہو کے پاک و طاہر باوضو، پہن کے لباس نو، الگ صبح عیدگاہ کی سمت، نماز کو جاتی ہے عید. لگاتی ہے ایمان کا عطر ہر مرد و زن کو، فضائے دہر کو خوشبو سے مہکاتی ہے عید. مردوں کو پہناتی ہے احادیث مبارکہ کی ٹوپیاں، عورتوں کو حجاب کی اہمیت بتاتی ہے عید. اٹھاتی ہے دست دعا اپنے اللہ کے سامنے، سجدے شکر میں جبھی اپنی جھکاتی ہے عید. دکھاتی ہے بندوں کو شریعت مصطفیٰ کا راستہ، راہ سنت پہ سب کو چلاتی ہے عید. مٹاتی ہے دلوں سے نفاق رنگ و نسل کا، سبق انسانیت کا سب کو پڑھاتی ہے عید. کرتی ہے اہتمام دعوت و ضیافت کا گھر گھر، برکتی دسترخوان ہر سو بچھاتی ہے عید. مہکتا ہے ہر گھر لذیذ کھانوں کی خوشبوؤں سے، بھر بھر کے پیالے شیر خرما کھلاتی ہے عید. نوجوانوں کو کرتی ہے آراستہ یہ بڑی ناز سے، ولولوں سے دلوں کو ان کے جگمگاتی ہے عید. نازنینوں کو سجاتی ہے یہ بہشتی زیوروں سے، جھلملاتی اوڑھنیوں میں نور کا گوٹا لگاتی ہے عید. رچاتی ہے دست ناز پہ دلکش حنا کے پھول، نازک کلائیوں کو ریشمی چوڑیاں پہناتی ہے عید. کھلاتی ہے لبہائے نازک پہ تبسم کے گلاب، رخ زیبا پہ حیا کا غزہ لگاتی ہے عید. خوشی خوشی ٹہلتی ہے یہ الفت کی وادیوں میں، لبے گل سے محبت کے نغمے گنگناتی ہے عید. جھکاتی ہے سر اپنا بزرگوں کی دعاؤں کے زیر سایہ، عیدی کی صورت ننی ہتھیلیوں پہ کھلکھلاتی ہے عید. دلاتی ہے یاد دلوں کو بچھڑے ہوئوں کی، بھیگی پلکوں پہ ستارے سجاتی ہے عید. بہت اداس گزرتی ہے یہ ضعیفوں کے بسیروں سے، دید کی پیاسی آنکھوں کو بہت رلاتی ہے عید. جھانکتی ہے یتیم خانوں میں چند لمحوں کے لیے، پھر لمبی اداسی ننھے دلوں میں چھوڑ جاتی ہے عید. صرف مسلمانوں پر ہی نہیں اس کی لطف و عنایت، اغیار کے دلوں کو بھی لبھاتی ہے عید. بساتی ہے ماہ رمضان کی نورانیت دلوں میں، عبادت کا قرینہ ہم کو سکھاتی ہے عید. بھرتی ہے جھولیاں نادار مسکین و گدا کی، دستے سخاوت ان کی طرف بڑھاتی ہے عید.
बुझाती है आग बुग्ज अना नफरत और अदावत की। पैगाम मोहब्बत सबको सुनाती है ईद। बहुत शुक्रिया, जज़ाकअल्लाह खैर, ईद मुबारक।